جن کا جو نکاح ہے وہ کسی انسان سے نہیں ہو سکتا، جنات کا جنات نہیں ہوگا، کسی جن کا نکاح کسی عورت کے ساتھ جو انسانی شکل میں عورت ہے اس سے اس کا نکاح نہیں ہو سکتا۔ بعض نے اس پہ لکھا ہے، لیکن جو راجے قول ہے، راجے قول یہی ہے کہ ان کا آپس میں نکاح نہیں، جمہور نے جن و انس کے نکاح کی نفی کی ہے۔